کہ دونوں جہاں میں گنبد خضرا ہے لاجواب، دونوں جہاں میں گنبد خضرا ہے لاجواب، کہ دونوں جہاں میں گنبد لگا کے چاند زمین پر اتر گیا۔ اگر سرکار تاجو شریعہ سے محبت کرتے تو ہاتھوں کو لارا کے بولیے سبحان اللہ، کہ ایسا لگا کے چاند زمین پر اتر گیا، کہ ایسا لگا کے چاند رضا کبا کئی چہرہ لاجواب، اختر رضا کبا کئی چہرہ لاجواب، اختر رضا کبا کئی چہرہ لاجواب۔ اور سید غیاث ملت سے حضرت علی تلک، مجمع اولاد غوث اعظم کی محبت میں ہاتھوں کو لارا کے بولیے سبحان اللہ، آباد بڑھا دو۔ سید غیاث ملت سے حضرت علی تلک، سید غیاث ملت سے سارا گھرانا ہے لاجواب، میرے نبی کا سارا گھرانا ہے لاجواب، میرے نبی کا سارا گھرانا ہے لاجواب، میرے نبی کا سارا گھرانا ہے لاجواب۔ ہر سن سن نشان کا ہمیں لگتا ہے شان سے، اگر آپ اعلیٰ حضرت سے محبت کرتے ہیں تو ہاتھوں کو لارا کے بولیے نا سبحان اللہ، کیا ہر سو نشان کا ہمیں لگتا ہے شان سے، احمد رضا کے نام کا نعرہ